بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز، ہیلو گائز، ویلکم ٹو لیگل یوٹیوبر چینل۔ دوستو امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو کافی ٹائم سے لوگ مجھے کہہ رہے تھے کہ سر کوئی ریکروٹمنٹ ایجنسیاں بتاؤ جہاں پر ہم اپلائی کر کے کافی آسانی سے جاب گیٹ کر پائے۔ ریکروٹمنٹ ایجنسی کرتی کیا ہے؟ ریکروٹمنٹ ایجنسی آپ کی پوری ہیلپ کرتی ہے، آپ کے ڈاکیومنٹس وغیرہ سب چیزوں کو سمیٹتی ہے، اٹیچ کرتی ہے، اور جو جو چیزوں کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ چیز آپ کو بتاتی بھی ہے اور فری آف کاسٹ وہ چیزیں پرووائڈ بھی کر دیتی ہے۔ سب سے پہلے بات کی جائے فرینڈس، مشہور جو ٹاپ ریکروٹمنٹ ایجنسیاں ہیں ان کی میں بات کروں گا۔ ابھی دیکھا جائے تو دوستو یہاں پر سین کرونا وائرس کا چل رہا ہے، جس کی وجہ سے ریکروٹمنٹ ایجنسیز کے پاس بھی جابس نہیں ہے۔ اب ریکروٹمنٹ ایجنسیز کے پاس جاب کس طریقے سے آتی ہے؟ جو بڑی بڑی انڈسٹریز ہوتی ہیں وہ تو ظاہر سی بات ہے ورکرز ڈھونڈنے نہیں جا سکتی، تو وہ لوگ ریکروٹمنٹ ایجنسیز کو ہائر کرتی ہیں، اور ریکروٹمنٹ ایجنسیز اپنی ویب سائٹ پہ اور اپنے جو لوگ ہوتے ہیں جن لوگوں نے سی ویاں پہنچائی ہوتی ہیں ان کو کانٹیکٹ کرتی ہے اور ان کو وہ جابس دلوانے میں ہیلپ کرتی ہے۔ اب ان سے ان کو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ کیونکہ ریکروٹمنٹ ایجنسی آپ سے بھی کمیشن لیتی ہے، دیکھا جائے تو یہ انلیگل ہے، کمیشن لینا الاؤ نہیں ہے کینیڈا کے رولز کے حساب سے، لیکن پھر بھی وہ کمیشن لیتی ہے، اور ساتھ ہی میں وہ پھر کمپنی سے بھی جو ہے وہ کمیشن لیتی ہے امپلائی کو رکھنے کا۔ اب فرینڈس یہاں پہ بات کی جائے کہ ٹاپ ریکروٹمنٹ ایجنسیز کون سی ہے، تو چلے دوستو کرتے ہیں چھوٹی کو شروع۔ میرا نام ہے رازق اور آپ دیکھ رہے ہیں لیگل یوٹیوبر چینل، تو چلے شروع کرتے ہیں۔ ویڈیو کو سٹارٹ کرنے سے پہلے دوستو بتا دوں کہ جن لوگوں نے ابھی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو یار پلیز نیچے ریڈ بٹن ہوگا اس کو دبا دو، بیل آئیکن دبانا بالکل مت بھولنا تاکہ آپ کو میرا ہر نوٹیفیکیشن سب سے پہلے دیکھنے کو ملے۔ فرینڈ جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ مینیٹوبا کے اندر نئی جابس آئی ہوئی ہے، تو ابھی میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ وہاں پہ اپلائی کرو تو وہاں پہ زیادہ چانسز ہیں کہ آپ کو جاب مل پائے۔ اب آ جاتے ہیں ہم ٹاپ ریکروٹمنٹ ایجنسی پہ، تو نمبر ون کے اوپر یہ ویب سائٹ ہے، یہاں پہ جو ہے وہ کیوبیک کے لیے جو ہے وہ ہائرنگ ہوتی ہے۔ اب یہاں پہ بات کی جائے جاب آفرز کی، تو جب ہم جاب آفر پہ کلک کرتے ہیں تو یہاں پر وہ آپ کو دکھائے گا کہ ابھی فل وقت کوئی بھی جابس اویلیبل نہیں ہے۔ تو فرینڈ جب تک یہ کرونا وائرس کا مسئلہ حل نہیں ہوتا، آپ دیکھ سکتے ہو انہوں نے یہ آرٹیکلز بھی پوسٹ کیا ہے اسٹوڈنٹس کے لیے، اور جن لوگوں نے امیگریشن کے لیے اپلائی کیا تھا وہ بھی ان سے کانٹیکٹ کر کر اپنی چیزوں کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں کہ کب تک ہوگا، پروسیس کب تک چلنے والا ہے، یہ ساری چیزیں وہ آپ کو گائیڈ کریں گے۔ اب یہاں پہ بات کی جائے فرینڈ سیکنڈ ریکروٹمنٹ ایجنسی کی، تو یہ ہے البرٹا کی آفیشیل ویب سائٹ۔ اب البرٹا کی آفیشیل ویب سائٹ یہاں پہ آپ کو گورنمنٹ جاب بھی دیکھنے کو ملے گی، انٹرنشپس بھی دیکھنے کو ملے گی، کیونکہ کافی زیادہ لوگ مجھے بول رہے تھے کہ سر انٹرنشپس کا کہیں سے نکالو کہ کہیں سے ہم انٹرنشپس پہ جا سکیں۔ اب انٹرنشپ پہ ہوتا کیا ہے کہ چھوٹی موٹی انٹرنشپس ہوتی ہیں، اور آپ اگر وہ کر لیتے ہو تو آپ کو آگے جاب کے مواقع کافی زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ تو یہ ویب سائٹ ہے جو کہ البرٹا کے اندر انٹرنشپس کرواتی ہے، تو آپ یہاں پہ اس کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہو، لیکن ابھی فی الوقت جو کرونا وائرس کا مسئلہ چل رہا ہے تو ٹریولنگ وغیرہ یہ سب کچھ بند ہے، جس کی وجہ سے ابھی بہت مسئلہ ہوگا آپ کو یہاں پہ اپلائی کرنے میں۔ اب بات کی جائے تھرڈ ویب سائٹ کی، تو یہ ہے تھرڈ ویب سائٹ۔ اب فرینڈز یہاں پہ بھی سین ایسا ہی ہے کہ یہاں پہ بھی جابس وغیرہ آپ کو دیکھنے کو ملے گی، اور نئی نئی جابس ساری دیکھنے کو ملے گی، لیکن یہاں پہ ان کا انفارمیشن کا جو بھی ہے کانٹیکٹ وغیرہ آپ کس طریقے سے کر سکتے ہو ان کو، یہ ساری چیزوں کی ڈیٹیلز یہاں پہ دی گئی ہے۔ اب چلتے ہیں جاب لسٹنگ کے اوپر۔ اب کچھ ایجنسیاں ابھی بھی جابس پرووائڈ کر رہی ہیں، آپ چاہو تو اپلائی کر سکتے ہو۔ اب یہ ساری جابس آ چکی ہے، پوسٹنگ ڈیٹس آ چکی ہے، اگر آپ کا آکوپیشن اس میں لگتا ہے تو آپ بالکل آسانی اس پہ اپلائی کر سکتے ہو، اور ان کا کچھ نہیں جائے گا دوستو، آپ کو جابس وہ ضرور دیں گے کیونکہ ان کو کمیشن ملے گا آپ سے، اسی لیے وہ آپ کو جابس ضرور دیں گے۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں ہم چوتھی ویب سائٹ پہ جو کہ ہائز۔ دوستو یہ بہت بڑی ویب سائٹ ہے، اور مطلب ان کی فرینچائز بہت ساری جگہوں پہ ہے، آپ دیکھ سکتے ہو ٹورنٹو میں ہے، اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری سٹیز ہیں وہاں پر ہے، تو آپ یہاں پہ بھی بالکل آسانی اپلائی کر سکتے ہو۔ اور یہاں کا سب سے اچھا سین پتہ کیا ہے، یہاں پہ آپ اپنی سی وی بھی سبمٹ کروا سکتے ہو، سینڈ یور ریزیوم، پھر کہیں پہ بھی ان کے پاس ایسی جاب ہوگی جو کہ آپ کے مطابق ہوگی تو وہ آپ سے بالکل کانٹیکٹ کریں گے۔ یہاں پر آپ کو سیلری بھی دکھائی جاتی ہے کہ اس جاب کی کتنی سیلری ہے، اس جاب کی کتنی سیلری ہے، تو اس حساب سے آپ دیکھ کر اس پہ اپلائی کر سکتے ہو۔ اس کے بعد بات کی جائے فرینڈ نمبر فائیو کی، تو یہ ویب سائٹ بھی بہت اچھی ویب سائٹ ہے، اور یہاں پر آپ نے کرنا یہ ہے کہ اپنی سی وی جمع کروانی ہے فورن ریکروٹمنٹ ایجنسی کے اوپر، آپ نے یہاں پہ کلک کر دینا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ کو یہاں پر وہ دے گا گیٹ جاب کے اوپر، سب میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہاں آپ نے جانا ہے فورن ورکر پہ، اور پھر گیٹ می ا جاب پہ کلک کر کے، اور پھر یہاں پہ اپنا فرسٹ نیم، لاسٹ نیم، ای میل ایڈریس، فون نمبر، اس کے بعد آپ کون سی کنٹری میں رہتے ہو وہ ڈال دینا ہے،
और यहाँ पर अपना कवर लेटर, स्किल्स वगैरह ये सारी चीज़ें आपने मेंशन करनी है, यहाँ तक कि रिज्यूम भी आपने यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देनी है। उसके बाद आपने यहाँ पे गेट मी अ जॉब पे क्लिक कर देना है। फिर जैसे ही आपके मुताबिक कोई जॉब उनको देखने को मिलेगी तो वो आपसे फौरन ही कॉन्टैक्ट करेंगे। दोस्तों अभी देखा जाए तो 90% के अंदर से 45% लोग जो है वो रिक्रूटेड एजेंसीज के जरिए ही जाते हैं कनाडा। ये बेस्ट तरीका है कि आप कनाडा अगर जाना चाहते हो तो आप रिक्रूटेड एजेंसीज से कॉन्टैक्ट करो। अभी फिलवक्त थोड़ा कोरोना वायरस का मसला चल रहा है, इसीलिए बहुत सारी रिक्रूटेड एजेंसीज जवाब नहीं देगी और ना ही उनके पास अभी जॉब्स हैं। तो जैसे ही ये मसला हल होगा उसके पास बहुत बड़ी तादाद में जॉब्स निकलेगी, क्योंकि वर्कर्स की काफ़ी ज़्यादा शॉर्टेज हो चुकी है हर कंट्री में, चाहे वो US ले लो, UK ले लो, कनाडा ले लो, हर जगह पे जो है वो वर्कर्स की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जॉब्स निकलेगी, तब आप अप्लाई कर सकते हो। फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर प्लीज़ पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय।